अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैफ अली कुरैशी यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। बहुत सारे अमलियात और रूहानी मुशाहिदात और कैफ़ियत इस किस्म की होती हैं कि उनको अल्फाज में नहीं बयान किया जा सकता। अक्सर लोग इस बात के बारे में जानने ज़रूर आते हैं कि उनके लिए कौन सा अमल कारगर साबित होगा, बंदिशें खोलने के लिए, रिज़्क़ के लिए, नौकरी के लिए, या जो जितनी भी दुनियावी हाजात हैं। तो उसमें एक जस्तजू लगी रहती है कि खूब से खूब तर की तलाश की जाए। अब ये जो अमल मैं शेयर करने जा रहा हूँ आपके साथ, ये रूहानियत का, अमलियात का पहला सबक भी है और आखिरी सबक भी है। इस अमल के आगे ना कोई जादू ठहरता है, ना जिन्नात ठहरता है, ना बंदिशें ठहरती हैं, ना कोई और ज़िंदगी का नेगेटिव निज़ाम या नेगेटिव आपका कोई इस किस्म की सूरत बनी हुई है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा उलझने हैं, बहुत ज़्यादा एक आपको किसी ऐसी फ़ोर्स की, ताकत की ज़रूरत है, किसी रूहानी ताकत की ज़रूरत है। तो यहाँ से रूहानी ताकत हासिल करने का आगाज़ भी होता है और अंजाम फिर से यहीं पर ही आकर होता है। वो अमल क्या है, पहले मैं वो अमल आपसे शेयर कर दूं और फिर उसके जो जितने कमालात हैं, फ़ज़ाइल हैं, चीज़ें हैं, वो फिर एंड में बयान करता हूं। क्योंकि लोग कहते हैं जी अमल एंड में बताते हो, बातें बहुत ज़्यादा पहले करते रहते हो। लेकिन चलो आज बातें पहले नहीं करते, बातें बाद में करते हैं। अमल पहले बताते थे। अमल है दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सलाम पेश करने का। अब मैंने अपने तजर्बात और मुशाहिदात के साथ साथ जिन जिन लोगों को ये अमल दिया है, उनका जब अब फ़ीडबैक आना शुरू हुआ है तो मुझे ख़ुद हैरतें हो रही हैं कि ये बज़ाहिर इतना सिंपल सा अमल, ये किस कदर चीज़ें हैं इसके अंदर, किस कदर नूरानियत है। ख़ातमुन नबीयीन जो कि सिर्फ़ इंसानों के नहीं, इस कायनात में मौजूद हर जानदार और शऊर रखने वाली चीज़ के भी ख़ातमुन नबीयीन हैं, उनकी दरबार में सलाम पेश करने का अमल इस तरीक़े से है कि ये मैंडेटरली, मतलब ज़रूर इसकी ख़ास ताकीद है कि दिन में 5 दफ़ा मैंडेटरी है इसको करना। जो ही अज़ान की सदा बुलंद हो, अज़ान ख़त्म हो गई, अब आप मुसल्ले पर खड़े हैं, नमाज का इंतज़ार कर रहे हैं, नमाज़ पढ़ने जा रहे हैं, तो वहाँ पर पहले हाथ दोनों बांध के खड़े हो जाएं और जो भी आपका मनपसंद सलाम है वो 3 दफ़ा पेश करें। मतलब कि तसव्वुर हो जालियों का, रोज़ा रसूल का, और आपने सलाम पेश कर दिया, बस इतना सा अमल है। 3 दफ़ा आपने सलाम पेश किया और खड़े हो गए मसल्ले पर। अपनी जो भी नमाज है, जो भी आपके ज़िक्र और अस्कार हैं, उनको एज़ इट इज़ कंटिन्यू रखिए। अब होगा क्या इससे कि ये दिन में 5 दफ़ा, तो देखिए ना, अज़ान भी तो 5 दफ़ा दिन में गूंजती है। अल्लाह पाक ने कहा वरफ़अना लका ज़िक्रक, कि हमने बुलंद किया है तुम्हारा ज़िक्र। तो ज़िक्र की बुलंदी जब हवाओं में, फ़ज़ाओं में, हर जगह फैल रही है, तो आपके अंदर से भी तो फूटनी चाहिए। एक तो जो अज़ान के बाद दुआ पढ़ी जाती है उसका भी ख़ास एहतमाम करें। ज़्यादातर इस अमल के दौरान कपड़े आपने सफ़ेद पहनने हैं। उमूमी तौर पे कोशिश कीजिए सफ़ेद कपड़े पहने रखें। बावज़ू ज़्यादा से ज़्यादा टाइम गुजरना चाहिए और सोने से पहले वज़ू करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस अमल का जो सेकंड पार्ट है ये उसकी ताकीदें हैं, सख्त तनबीहें हैं। स्पेशली घर से बाहर अगर जाते हैं तो बावज़ू निकलिएगा। सेकंड पार्ट क्या है, ये जब 3-4 दिन, 5 दिन, 7 दिन आपको सलाम पेश करते हुए मुसलसल आप एक तसलसल के साथ पेश कर रहे हैं, डेली पेश कर रहे हैं, तो इसके असरार और रमूज़ खुलने शुरू होते हैं। सलाम जब भी किसी बड़े को किया जाता है, वहाँ से जवाब क्या आता है? वालेकुम अस्सलाम। अब ये वालेकुम अस्सलाम कहाँ से आ रहा है? वो आ रहा है दरबार मुस्तफ़ा से आ रहा है। अक्सर लोगों में 11 दिन, 15 दिन, 20 दिन ये उनकी समात इस काबिल हो जाती है कि इस जवाब को सुन सकते हैं। जिस दिन पहले दिन आपको जवाब कानों में आए, कहीं और तरीक़े से आए, नींद में आए, कोई रिजालुल गैब आकर आपको बता दे। रिजालुल गैब ऐसे होता है कि कोई अल्लाह के निज़ाम के लोग होते हैं, ये घूमते फिरते रहते हैं, ये एक जगह साकित और मुंजमद नहीं होते, उनकी ड्यूटियाँ होती हैं मुख्तलिफ़ इलाक़ों में। ये वलीउल्लाह होते हैं, इनका रूहानी वजूद भी होता है और उनका जिस्मानी वजूद भी होता है। अचानक से कोई अजनबी आकर सलाम कर दे, थोड़ी देर बाद पलट के देखें तो बंदा ही कोई नहीं है। ऐसे वाक़यात पेश आते रहते हैं। मेरे साथ कई एक लोगों ने शेयर किया, ख़ुद मेरे साथ भी एक वाक़या पेश आ चुका है कि मैं नॉर्दर्न एरियाज़ में 2 साल पहले मेरा जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ, तो वहाँ माल रोड पर वॉक कर रहा था मैं अपने बच्चे के साथ। तो वहाँ पे कोई साहब मिले
کہتے ہیں کہ میں پنڈی سے آیا ہوں، ویگن سے اترا ہوں، تو بس یہ ہے کہ آپ کو سلام کرنے آیا ہوں. اچھا، اس وقت آپ کا دھیان نہیں جائے گا کہ صاحب کون ہے. میں نے کہا جی وعلیکم السلام، اور بتائیں چائے پئیں، خدمت کریں آپ کی. کہتے نہیں بس سلام کیا ہے. تھوڑی دیر آگے چلے. اچھا، اس دوران مجھے کچھ دل میں یہ ہوا کہ پتہ نہیں کون ہے یہ، کوئی ایسے ہے کہ شاید اس کا کوئی مطلب ہے، غرض ہے. تو میں اب اس سے پیچھے مڑ کے یوں کر کے بات کرنے کی کوشش کی، جیسے میں نے مطلب گردن میں نے موڑی تو وہاں کوئی بھی نہیں ہے، نہ بندہ نہ بندے کی ذات. تو میں شاہد نہیں ہوں، وہ میرا جو صاحبزادہ ہے وہ بھی اس بات کا شاہد. تو اس قسم کے واقعات پیش آتے ہیں. یہ روحانی ککس ہوتی ہیں، یہ اس سلام کے عمل سے پھر ملتی ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا بات تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے کہ مسجد میں آپ فرض کریں جماعت سے 4 رکعتیں عشاء کی پڑھنے جا رہے ہیں یا جو بھی نماز ادا کر رہے ہیں، تو ایک لمحہ ایسا آتا ہے جب آپ ادھر نہیں ہوتے ہو، وہاں سے نکل جاتے ہو. اس کی مثال یہ ہے کہ تیسری رکعت میں اکثر مغالطہ ہو جاتا ہے کہ ابھی اتحیات کے لیے بیٹھنا ہے یا کھڑا ہونا ہے. تو مولوی صاحب تو اپنی نماز پڑھا رہے ہیں، بعض اوقات مولوی صاحب کے ساتھ یہ واقعہ ہوتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں چلتا ہے تیسری رکعت ہے کہ چوتھی رکعت ہے. بعض اوقات نمازی بیٹھے رہتے ہیں، مولوی صاحب کھڑے ہو گئے تو پھر آہستہ آہستہ جماعت گرتی پڑتی کھڑی ہو رہی ہے. تو یہ کیا ہوا، اس جماعت میں یقیناً کوئی ایسا صاحب موجود ہے اس جماعت میں کہ جس کے نور کی وجہ سے، کیونکہ وہ بظاہر تو آپ کے ساتھ نماز پڑھا ہے نا وہ، لیکن اس کی نماز عرشوں پر ادا ہو رہی ہے. تو اس کی جو وائبریشن ہے، انوارات ہیں، نورانیت ہے، یہ آپ کو اس وقت جو ہے وہ ایک جھٹکا سا لگتا ہے. اب ایسی جب بھی کوئی کیفیت جھٹکے کی نماز میں فیل ہو، سمجھو کہ نماز آپ نے کہیں اور ادا کیا اور پھر وہ اس نماز کے بعد جو بھی آپ دعائیں مانگتے ہیں وہ قبول ہو جاتی ہیں. خیر، بات ہو رہی تھی اس عمل کی. تو ایسے بھی لوگ ہیں جن کی روحانیت میں کوئی عمل اٹک جاتا ہے، مطلب کہ کیے جا رہے ہیں، آگے نہیں بڑھ پا رہے ہیں، نتیجہ نہیں مل رہا. 61 دن پڑھائی کر لی، اب کیا کروں؟ تو ان کے لیے یہ اکثیر ہے. 5 دفعہ تو یہ مینڈیٹری ہے آپ سلام پیش کریں، دل کی گہرائیوں سے پیش کریں. لیکن اس کا یہ ہے کہ ادھر سے ہونا چاہیے سلام، یہاں سے نہیں ہونا چاہیے. پہلے یہاں سے ہوگا، پھر ادھر سے آئے گا، آہستہ آہستہ معاملہ بنے گا، کھلے گا، خواب آئیں گے آپ کو. لیکن کانوں میں آواز ضرور آئے گی آپ کو، در مصطفیٰ پر سلام گیا ہے. کوئی آرڈنری بات تو نہیں ہے. تو اس عمل کو کیجئے. اس میں پیش آنے والی جتنی بھی آپ کی روحانی کیفیات ہیں انہیں یہاں شیئر ضرور کیا کریں تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے. لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ اچھا اس کو جواب آیا تو مجھے بھی جواب آنا چاہیے. اور پھر جواب آ جائے تو گھر میں کوئی شیرنی ضرور تقسیم کیجئے، فاتحہ دلائیے، درود و سلام کی محفلیں سے جائیے. کیونکہ اب یہ کمائی کا سیزن اسٹارٹ ہو گیا نا، رجب شروع ہو گیا. رجب کا آدھا گزار بیٹھے ہیں، پھر آگے شعبان ہے، 15 شعبان آ رہی ہے، پھر آگے پھر رمضان کے تو مطلب کہ وہ پوری سال کی کمائی کا سیزن ہے. پھر آگے معاملات اور چلیں گے. لیکن یہ عمل ایک دفعہ رچ بس گیا نا آپ کے اندر، سلام والا عمل، تو جب وہاں سے سلامتی آ گئی تو آپ خود عقل کام کرتی ہے کہ کوئی جادو ٹھہر سکتا ہے، کوئی جنات ٹھہر سکتا ہے، کوئی بندش ٹھہر سکتی ہے، کوئی اس قسم کا نظام آپ کی زندگی میں نیگیٹو امپیکٹ آ سکتا ہے، ترقی رکی ہوئی ہے وہ نہیں ہو رہی ہے. ہاں، سیکنڈ اسٹیپ کے بعد اب تھرڈ اسٹیپ یہ ہے. پہلے تو میں نے بتایا سلام پیش کیسے کرنا ہے. دوسرا اسٹیپ یہ کہ اس میں آپ کی جو کیفیات ہے، یہ اس کی واپسی کسی بھی ذریعے سے ہو سکتی ہے. کانوں میں آواز آ سکتی ہے، کوئی آ کے سلام کر سکتا ہے، کوئی اور سلسلہ بن سکتا ہے، خواب میں آپ کو انڈیکیشن آ سکتی ہے. تیسرا یہ ہے کہ آپ کی بندشیں، گرہیں کھلنے لگیں گی. آپ کو فیل نہیں ہوگا کہ کیا مشکلات ہیں، کیا چیزیں ہیں، کیا سپیڈ بریکر ہے. آپ کی نظر ادھر نہیں جائے گی. جو ہی آپ کو کوئی اس قسم کا گلچ فیل ہوگا، آپ سلام کی طرف چلے جائیں گے. سلام کے ساتھ اگر درود پاک بھی پڑھتے ہیں، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیجئے، کیونکہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، وہ والی آیت ہے درود پاک کی. پھر رفعنا لک ذکرک میں تو مطلب یہ کہ آخری مطلب جو سرٹیفکیٹ آ گیا ہے ایک طریقے کا، ورفعنا لک ذکرک. جب سلام کا جواب آئے گا نا، آخری چیز بتا دوں پھر ویڈیو بند کراؤں. جب سلام کا جواب آئے گا نا آپ کے پاس، تو یہ سرٹیفکیٹ ہے، سنبھال کے رکھنا. جب وہ ادھر کام آئے گا یہ سرٹیفکیٹ، جب بے انتہا اربوں کھربوں پتہ نہیں کتنے ٹریلینز ہیومنز ہیں وہاں، روز محشر ہے، شفاعت کی امید ہے، یہاں دوزخ کھلی ہوئی ہے، 1 بائی 1 گرتے جا رہے ہیں. آپ کے پاس آ کر معاملہ رک گیا کہ بھئی رکو، کیوں؟ امتی ہو. اچھا، اعمال تو نہیں ہے امتی والے. ہاں، ایک عمل ہے. کون سا عمل ہے؟
یہ سلام کا جواب آیا تھا فلاں تاریخ کو، فلاں دن کو، فلاں مہینے کو. اچھا سرکار مصطفیٰ نے سلام کا جواب دیا ہے، بھائی اس کو سائڈ پہ کرو ذرا، یہ تو اونچی نسبتوں والا ہے. تو اللہ پاک آپ کی نسبتیں سچی رکھے، نیتیں بھی سچی رکھے، اخلاص بھی سچا رکھے، اور لوگوں کے کسی نہ کسی طریقے سے نا کام آیا کریں. وہ اپنی مخلوق سے بہت پیار کرتا ہے، اس کی مخلوق کو جو ہے نا سلام کا تحفہ پیش کیا کرے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. تھینک یو.